Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 755. 9th of February 1987, wise at Oshawa Jamaat Khana, near Toronto. Ya Ali Madad, मैं बहुत मुद्दत के बाद आपके पास आया हूँ. मेरा ख्याल है 2 बरस हुए होंगे, लेकिन आप लोगों को हमेशा याद करता रहा. इस दफ़ा मेरा जो प्रोग्राम इस्माइली एसोसिएशन ने बनाया, उसमें मोस्टली मैंने गिनानों का ही तर्जुमा किया. और आज भी एक गिनान है गुरपीर हसन कबीर दीन का 16 पाठ का गिनान है और ये घटपाठ का गिनान है. लेकिन इस गिनान में बड़े से भेद हैं. आप सुनना, और जब भी आप दूसरी दफा ये गिनान बोलो तो इसमें से बहुत सी चीजें आपको याद रहेंगी. मौलाना हज़रत इमाम पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु मुहम्मद व आलिहि. है जी सतपंथ सतनो मुख छे अनजिब्या है त प्रीत जी नास काए गुर नरनु नाम छे खम्या दया दोए दृष्ट जी. सतपंथ दीन फरमाया फिर हसन कबीर दीन, जो हक है सत, उसका जो चेहरा है वो सतपंथ है, यानी मजहब खुदा का मुंह है. और जो उसकी जबान है वो हेठ प्रीत है. और जो उसका नाक है वो गुरनर का नाम है. और खमिया और दया ये उसकी आंखें हैं. खुदा ताला के चेहरे के मुतालिक कुरान पाक के अंदर जिक्र किया गया है, बहुत जगह जिक्र किया है. यबका वजहुल्लाह, हमेशा खुदा का चेहरा कायम रहेगा. आज तक मैंने किसी भी आदमी की लिखी हुई कुरान शरीफ की तफसीर में खुदा के चेहरे की हकीकत कहीं नहीं पड़ी, लेकिन ये गुरपीर हसन कबीर दीन ने उसकी हकीकत हमारे सामने खोल दी है. अगर हम ये कहें कि खुदा का एक फेस है तो हमें ये मानना पड़ेगा कि खुदा कोई इंसान है. और अगर हमने खुदा को इंसान कह दिया तो इसका मतलब यह है कि खुदा ताला मैटीरियल दुनिया के अंदर मकीम हो गया. लेकिन खुदा जो है वो नूर है, और नूर की कोई शक्ल नहीं. लेकिन जो नूर है उसके काम होते हैं. नूर की हमारे सामने एक्टिविटीज की वजह से जो असर पड़ता है वो हम फीलिंग से मालूम कर सकते हैं. आपको मैं एक दलील दूं. देखो, इलेक्ट्रिसिटी है, उसकी कोई शक्ल नहीं. इलेक्ट्रिसिटी की कोई ऐसी आकार वाली चीज नहीं. इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी है. हम इलेक्ट्रिसिटी को देख नहीं सकते, लेकिन ये पंखे चलते हैं, इसमें से हवा निकलती है इलेक्ट्रिसिटी की वजह से. ये बत्तियां जलती हैं इलेक्ट्रिसिटी की वजह से, लेकिन इसमें से रोशनी निकलती है. वो बाहर इलेक्ट्रिसिटी से चलता हुआ एक हीटर है, ब्लोअर है, तो उसमें से गर्म हवा निकलती है. रेफ्रिजरेटर में से हमें ठंडक मिलती है. इलेक्ट्रिसिटी के कितने काम हैं, मगर हम इलेक्ट्रिसिटी को देख नहीं सकते. उसकी एक्टिविटीज को देख सकते हैं, उसके असर को देख सकते हैं. खुदा ताला भी है, वो नूर है, और हमारी ताकत नहीं है कि हम नूर को देख सकें.
لیکن اس نور کی جو تفصیلیں ہیں یہاں پہ رسول کبیر الدین نے فرمائی ہیں کہ خدا کا جو منہ ہے تو وہ دین ہے. ست پنتھ ستنو مکھ چھے. ست کا مطلب حق، اور حق خدا کا نام ہے. خدا کی ذات کو بھی حق کہتے ہیں. ست پنتھ ستنو مکھ چھے ان جیبیا ہیت پریت. خدا کا جو منہ ہے وہ دین ہے، اور اس کی جو زبان ہے وہ محبت اور پریم ہے. خدا کے ناموں میں ایک نام ہے الودود. اس کا مطلب ہے محبت کرنے والا اور محبت پیدا کرنے والا. تو یہاں ہیت پریت جو ہے وہ خدا تعالی کی زبان ہے. ناسکا، ناسکا یعنی ناک کو کہتے ہیں. ناک سے سانس بھی لیا جاتا ہے، اور ناک جو ہے وہ عزت کی نشانی ہے. ہمارے ہر زبانے کے اندر اور دنیا کی ہر زبان کے اندر ناک کو اس طرح یوز کیا گیا ہے کہ وہ آدمی کی عزت ہے. جب انسان کہیں بدنام ہوتا ہے یا اس کی بے عزتی ہو جاتی ہے تو کہتے ہیں اس نے ناک کٹوا ڈالی یا اس نے میری ناک کاٹ ڈالی. ناک جو ہے وہ عزت کے ساتھ تعلق رکھتی ہے. تو فرمایا کہ جو خدا کی جو ناک ہے وہ گرو کا نام ہے، خدا کا نہیں، گرو کا نام. اور گرو کون ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اسماعیلی شاستر میں، اسماعیلی گنانوں میں، اور آپ نے میرے وعظوں کے اندر جو میں نے گنانوں اور فرمانوں کے ترجمے کیے آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ جو دنیا سرشتی خلقت کریشن جو ہے تو وہ محمد کے نور سے بنی. یعنی دوسرے لفظوں میں کریٹر جو ہے وہ محمد ہے. محمد بدنی اور اس کی فزیکل حالت کے اندر میں نہیں کہہ رہا، رسول اکرم کا جو نور ہے وہ کریٹر ہے. اور محمد کا جو نام ہے وہ خدا کی آبرو اور عزت ہے. محمد کو خدا پیار کرتا ہے. محمد کو خدا نے سارے جہانوں کے لیے، پاسٹ اور پریزنٹ فیوچر میں جتنی بھی دنیایں پیدا ہوں گی، محمد کو خدا نے رحمت للعالمین کہا. خدا کی رحمت جو ہے وہ محمد ہے، اور یہی اس کی ناک ہے. اور فرمایا ہے کہ جو مولا کی آنکھیں ہیں وہ کھمیاں اور دیا. کھمیاں کہتے ہیں ٹالرنس کو، دیا کہتے ہیں مرسی کو. خدا تعالی رحیم ہے، ٹالرنٹ ہے. یہ اس کی آنکھیں ہیں. یعنی خدا جب کسی کو دیکھتا ہے تو دیا اور رحم سے دیکھتا ہے، میٹھی نظر سے دیکھتا ہے. جو میٹھی نظر ہے یہ خدا کی آنکھیں ہیں. رحمت ہے وہ خدا کی آنکھیں ہیں. دیکھو ایک پاٹ ہے وہ گنانتی صدر دین کا ہے کہ خدا کی میٹھی نظر کو رحم کہا گیا. سوامی مہاراج ہریابی ہریانے سوکا بھی ہریا یاشا سوکا بھی ہریا جو ہوئے نظر تمہاریاں جی. اے مولا میٹھی چیز یعنی لیلی چیز تو ہے ہی لیلی، لیکن سوکھی ہوئی چیز بھی لیلی ہو جائے، ہری ہو جائے اگر جو توری نظر پڑے. یعنی خدا کی جب رحمت کی نظر پڑتی ہے تو سوکھے بھی ہرے ہو جاتے ہیں. خدا کی جو رحمت ہے وہ ٹالرنس ہے اور اس کے اندر رحم ہے. یہ چیزیں یاد رکھنا، کیونکہ اس سارے گنان میں یہ فاؤنڈیشن ہے اس گنان کی کہ خدا کا جو منہ ہے وہ دین ہے، خدا کی جو زبان ہے وہ ہیت پریت محبت ہے، خدا کی جو ناک ہے وہ مرشد کا نام ہے، اور
خدا کی جو آنکھیں ہیں وہ رحم اور دیا ہے، کھمیا ہے. جی گنان دیونو من چھے انے پالو وائک ویچار جی اے سنتوش دیونو سیج چھے کائیں دیت دیونو آہار جی. جنان جو ہے علم، وہ خدا کا من ہے. من کے اندر عقل اور بدھی کا ستھان ہوتا ہے. یعنی خدا تعالیٰ کی جو انٹیلیجنس ہے وہ علم کے اندر ہے، اور انٹیلیجنس وہ نور ہے. علم کو نور کہا گیا. تو فرماتے ہیں کہ جو گنان ہے وہ خدا کا من ہے. اس کے لیے ہمیں تمام مذہب کے اندر اس بات کے لیے تلقین کی گئی، یعنی زور اسٹریس کیا گیا کہ تم علم سیکھو. گنان کا مطلب یہ نہیں کہ 10 20 25 50 گنان یاد کر لیے. گنان تو بولے، یاد بھی کیے، مگر اس کے اندر کیا لکھا ہے وہ تو پتہ ہی نہیں لگتا. آج دنیا کے اندر 100 کروڑ آدمی مسلمان ہیں، اس کے اندر بہت سے لوگ ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں. قرآن تو پڑھتے ہیں لیکن ان کو قرآن کے اندر کیا ہے اس کا پتہ نہیں، اور اسی لیے امام کی شناخت نہیں ملتی. قرآن شریف خدا کا کلام ہے اور وہ علم سے بھرپور ہے، مگر اس کے اندر جو علم رکھا ہوا ہے اگر وہی ہمیں نہیں ملتا تو خدا تعالیٰ نے جس مقصد سے قرآن نازل کیا وہ تو مقصد ہمیں پتہ بھی نہیں لگتا. اور فرماتے ہیں کہ وائک وچار جو ہے، وائک یعنی بولنا اور وچار یعنی سوچنا، یہ خدا کا پالو ہے. یہاں پالو کا مطلب اس کا دل جو دھڑکتا ہے. یہ خدا تعالیٰ کے وچار ہیں. اوپر من ہے، نیچے دل ہے. من ہے وہ مائنڈ کو کہتے ہیں، اور جو پالو ہے وہ حقیقت میں انسان کے انتکرن کو کہتے ہیں. وہ خدا تعالیٰ کے وائک اور وچار ہیں، یعنی وہاں سے اس کا کلام نکلتا ہے. رسول اکرم کے لیے قرآن شریف میں فرمایا کہ اے محمد تو یاد کر کہ ہم نے تمہارے سینے کو پاک صاف کیا. اس کا سینہ چیر کر خدا نے اس کے اندر علم بھر دیا. اور سنتوش جو ہے وہ خدا تعالیٰ کی سیج ہے. سیج کہتے ہیں سونے کی جگہ کو، جیسے کہ بستر یا بیڈ. خدا بیڈ کے اوپر سوتا ہے تو اس کے سونے کی جو جگہ ہے اس کو سنتوش کہا. یعنی جس آدمی کے دل میں سنتوش کے انگلش کے اندر کہتے ہیں کنٹینٹمنٹ. غریب ہے تو بھی سکھی ہے یعنی سنتوشی ہے، اور مالدار ہو گیا تو بھی سنتوشی ہے. بھوک لگی ہے، نہیں کچھ ملا کھانے کا تو گڑبڑ نہیں کی، سنتوش رکھا. تو ہر حالت میں جو مومن کنٹینٹڈ ہے تو سنتوش کے اندر خدا رہتا ہے، آرام کرتا ہے، اور یہی ایک بہت بڑی نشانی ہے. کائیں دیت دیونو آہار. اور انسان کا جو کسی خیرات اور دسوند وغیرہ یا کسی کی مدد کرنے کا جو طریقہ ہے، یعنی وہ مدد کرتا ہے، خیرات کرتا ہے، لوگوں کو دیتا ہے، تو یہ خدا کا کھانا ہے. ہمارے گنانوں اور امام کے فرمانوں کے اندر ہے کہ جو دسوند ہے وہ ہمارا کھانا ہے، اور جو آدمی دسوند نہیں دیتا تو وہ خدا کا کھانا بند کرتا ہے. یہ آہار ہے. خدا خوش ہوتا ہے جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں، جب ہم خیرات کرتے ہیں تو خدا راضی ہوتا ہے، اور یہ کھانا کھا کے خدا کو خوشی ہوتی ہے. جی سرگن دیونا श्रवण छे जप तप छे बे पाण जी
हे धर्म देवनी देही छे शुद्ध पग छे प्रमाण जी। थूड़ जग से प्रमाण। सदगुरु जो है, सरगुण कहते हैं नेक अमाल को। जो नेक अमाल हैं इंसान के, वो देव के कान हैं, श्रवण कहते हैं कानों को। खुदा इंसान के नेक अमाल से सुनता है। मतलब क्या है कि जो आदमी के अमाल अच्छे हैं उसकी दुआ कबूल होती है, जिसके अमाल अच्छे नहीं खुदा उसकी दुआ के ऊपर मेहरबान है, कभी हो जाए तो हो भी जाए, लेकिन फिर कहते हैं खुदा के जो कान हैं वो तुम्हारे नेक अमाल हैं। मतलब कि खुदा तुम्हारे अमाल की दुआ सुनता है। और जब तक जो है वो उसका पान है। पान कहते हैं पीने को, कोई चीज जो पी जाती है तो वो जप और तप है। आहार जो है वो दसूंद है, और पीना क्या है तो बैतुल ख्याल की बंदगी। ये खुदा का पीना है, इसमें जप तप है। जप कहते हैं जो हमारा बोल है, और तप कहते हैं उस बोल के ऊपर अमल करना। जैसे कि तपेश्वरी उसको कहते हैं कि जो लोग रेगुलर इबादत करते हैं। आधर्म देवनी देही छे, ये जो मजहब है जिसके ऊपर तुम चल रहे हो, कह के पीर ने इस चीज को स्पेशल कर दिया कि आधर्म यानी जिसमें तुम चल रहे हो। और ये भी है कि ऊपर जितनी भी चीजें आमाल की लिखी हैं वो इस्माइली मजहब ही तो है। फरमाया आधर्म देवनी देही छे, मजहब जो है वो खुदा की देही है। ऊपर सतपंथ आया तो अब धर्म आया, ये दो चीजें जुदा है। सतपंथ तो दीन को कहते हैं और धर्म तरीके को कहते हैं। सतपंथ के ऊपर अमल करने का जो तरीका है उसको धर्म कहते हैं। संस्कृत के अंदर धर्म रास्ते को भी कहते हैं जिसके ऊपर इंसान चलता है, लेकिन धर्म को ड्यूटी भी कहा गया। और यही मतलब ज्यादा उपयोग में आता है ड्यूटी। तो फरमाते हैं कि जो इंसान अपने मजहबी अमाल करता है यानी मजहब के फर्ज पूरे करता है और मजहब के रास्ते के ऊपर चलता है, ये खुदा की देही है, बदन है उसका। इसके अंदर जमात आती है। मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि फरमाते हैं कि जमात छे ये हमारो अंग छे। जमात हमारा अंग है। और इसका एक और हमें प्रूफ मिलता है। मौलाना मुखी कामड़िया के लिए अपने हाथ का नाम दिया। फरमाया मुखी कामड़िया मेरे हाथ हैं, मिशनरी मेरी आंखें हैं। और किसी चीजों का मौला ने खुलासा नहीं किया, लेकिन इन दो चीजों से ही हमें पता लगता है कि जो जमात है वो मौला का अंग है। लेकिन ये भी एक फरमान है कि જ્યારે જમાતમાં કુસંપ થાય છે તો અમોને શારીરિક તકલીફ થાય છે। जमात के अंदर जब डिसयूनिटी होती है और लोग आपस में लड़ते झगड़ते हैं तो मौला फरमाया मुझको शरीर की तकलीफ होती है। मौला बीमार होता है जमात के कुसंप के कारण से। और थूड़ पग छे प्रमाण, इंसान के अंदर जो थूड़ है, थूड़ किसको कहते हैं? पक्का यकीन, वो मौला के पांव हैं, क्योंकि उसके ऊपर मौला खड़ा होता है। और यकीन यानी थूड़ कहते हैं मजबूती, कुव्वती। जो आदमी अपने ईमान में पक्का है, मजबूत है, तो वो मौला के पांव की तरफ इशारा है कि खुदा उसके ऊपर खड़ा रहता है। जे आकाश देवनु मस्तक छे, पाताड़ देवना पाए जी। देवने काળ नहीं, निंद्रा नहीं, देवने काળ नहीं, निंद्रा नहीं। महारिखी राहे देवने ध्याये जी। आकाश
یعنی جو چیز اونچی ہے. فرماتے ہیں وہ دیونو مستق ہے. مستق کہتے ہیں پیشانی کو. آدمی کا جو فور ہیڈ ہے وہ آکاش ہے, اور فور ہیڈ کے اندر ہمارا مائنڈ رہتا ہے. فور ہیڈ کے اندر ہمارا اپر برین ہے جس میں انٹیلیجنس اور عقل رہتی ہے. اس کو آکاش کہا کیونکہ جہاں ہمارا من ہے اس میں انٹیلیجنس ہے, اور انٹیلیجنس کے اندر ہماری آتما روح رہتی ہے. تو فرمایا جو آکاش ہے وہ مولا کا مستق ہے, اور پاتال جو چیز اس کے پاؤں کے نیچے ہے اس کو پاتال کہتے ہیں. ایک آدمی زمین کے اوپر کھڑا ہے, اس کو معلوم نہیں کہ زمین کے اندر کیا ہے. ہو سکتا ہے زمین کے اندر خزانہ بھی ہو, تو زمین کے اندر بہت سی چیزیں ہیں. جو پاتال ہے, جو زمین کے اندر ہے, مولا کے پاؤں کے نیچے ہے, وہ دیو کے پاؤں ہیں. دیو کے پاؤں اوپر کہا, پگ کہا, اور یہاں پاؤں کہا, مطلب کہ ٹانگیں, اور پگ جو ہے یعنی پگ ہے وہ سارے پاؤں ہے, اور پائے انسان کا فیٹ. دیو نے کار نہیں, نندرا نہیں. قرآن شریف کے اندر ایک آیت ہے کہ خدا تعالیٰ کو ولا سنتم ولا نوم, نہ اس کو نیند آتی ہے نہ اس کو اونگ آتی ہے. تو فرماتے ہیں دیو نے کار نہیں, خدا کو موت نہیں, اور نہ اس کو نیند ہے, نہ نیند آتی ہے خدا کو, نہ اس کو موت ہے. وہ ہمیشہ سے ہمیشہ موجود ہے. مہارکھی راہ دیو نے دھیائے, اور جو مہارکھی ہے, یہاں مہارکھی کا مطلب رسول پاک کا نور جو خدا تعالیٰ نے سب سے پہلے سرشٹی کی رچنا سے پہلے رچا. ہمارے گنانوں میں مہارکھی کا نام ہے, وہ ایک سٹوری کی فارم میں ہم کو دیا گیا ہے. تو منیور بھائی نے اور چیتو رکھیسر کے اندر, مومن چتونی کے اندر اور تو منیور بھائی کے اندر یہ باتیں ہیں. کبھی آپ کو فرصت ملے تو آپ پڑھو اس کو. مہارکھی کی سٹوری آج میں بیان نہیں کر سکتا, بہت لمبا ہے. صرف سٹوری میں گھنٹہ 2 گھنٹے چاہیے, لیکن اس کا اشارہ ہے رسول خدا کے نور کی طرف. اور سب سے پہلے اس نور نے کئی مدت تک عبادت کی, بے حساب مدت تک. اور معلوم کروں, آپ کو بتاؤں کہ وہ مدت کتنی تھی. پھر حسن کبیر دن فرماتے ہیں کہ میں نے 8 لاکھ کرن مولا کی بندگی کی. سرشٹی پیدا نہیں ہوئی تھی. کریشن سے پہلے جب محمد کا نور پیدا کیا گیا تو اس نور نے خدا کی عبادت کی. حالانکہ وہ خدا ہی کا نور ہے, لیکن جب اس نے نور کو جدا کیا, اپنے نور میں سے محمد کے نور کو جدا کیا, اس کو مہارکھی کہا گیا. اس نور نے 8 لاکھ کرن بندگی کی. ابھی کرن جو ہے یہ کل جگ ہے, اس کے پہلے 3 جگ گئے. 4 جگ کے پہلے 4 کلپ تھے, 4 کلپ سے پہلے 3 کرن تھے. اس کا حساب اتنا بڑا لمبا چوڑا ہے کہ کسی کمپیوٹر کی ضرورت چاہیے. یہ 3 کرن سے پہلے جو زمانہ تھا اس زمانے کو آد کہا گیا. اور جب خدا تعالیٰ نے محمد کا نور پیدا کیا اس زمانے کو اناد کہا گیا. تو آد اناد تاری اتپتی رچنا. تو یہ آد سے لے کے یعنی سرشٹی کی رچنا سے لے کے محمد کے نور کی رچنا تک اس کے اندر 8 لاکھ کرن اس نور نے عبادت کی. یہ اشارہ اس کی طرف ہے کہ خدا تعالیٰ کی تو اس نے عبادت کی. جی من اوپنی پوجا چڑھے. کنن کی بڑی اچھی رچنا کی ہوئی ہے پیر نے. اس میں اچھے اچھے بھید ہیں کہ ایک وائز کے اندر سارے گنن کے بھید نہیں آتے. ایک ایک پاٹ کو سمجھانا چاہیے, اور وہ چیز ہے کلاسز میں ہوتی ہے, جماعتوں میں نہیں ہو سکتی.
کیونکہ جماعتوں کے اندر اتنی پیشنس نہیں ہے. پیشنس سے میرا مطلب ابھی اسی کو لے لو، میں کبھی اپنی توفیق میں آ جاؤں اور شروع کر دوں تو 12 بھی بجے 1 بھی بجے، اور وہ جماعت میں توفیق نہیں، کیونکہ جماعت کے اندر بچے بھی ہیں، جماعت میں ایسے بھی ہیں جن کو کل کام کرنا ہے. تو یہ وہ باتیں ہیں کہ جو آرام سے بیٹھ کے ایک خاص محفل میں ہوتی ہیں، ایک ایک پاٹھ لے کے ایک ایک ورڈ کے اوپر اس کی چرچا کی جائے. تو فرماتے ہیں کہ من پوپنی پوجا کرے. پوپ کے بہت سے مطلب ہیں. پوپ کا مطلب پھول بھی ہوتا ہے، لیکن پوپ کا مطلب سمے کو بھی کہتے ہیں، اور خاص طور پہ جو آخری سما ہے اس کو پوپ کہتے ہیں. ہمارے گنانوں میں بہت دفعہ آیا ہے کہ پوپ ویلا جو ہے وہ نور کی ویلا ہے. یہاں پوپ ویلا کا مطلب پروڑیے. تو من پوپنی پوجا کر چڑھے. من ہے وہ پروڑیے جب پوجا کے اوپر چڑھ جاتا ہے، مطلب کہ اس میں تلین ہو گیا. جی من پوپنی پوجا چڑھے، گرو مکھ پرسن تھائے جی، تمہیں ستی لوک سریو جو آواگمن نہ پھیرا جائے جی. من جو ہے وہ ایک پھول کی طرح مولا کی پوجا کے لیے الگ کیا جاتا ہے. پروڑیے کی عبادت کے اندر آپ نے جب عبادت شروع کی، اسپیشلی پروڑیے کی عبادت، وہ یہ ہے کہ ہم حضرت امام کے حضور میں جاتے ہیں تو اس کی پوجا کے لیے ہمیں کچھ پھول لے جانے چاہیے. فرمایا وہ پھول تمہارا من ہے. پروڑیے کی عبادت میں مولا کے پاس جب آپ جاؤ تو مہمانی لے جانی چاہیے. وہ مہمانی پوجا کے طور پہ، جہاں جہاں بھی پوجا کا جو لفظ آیا تو اس کا مطلب ہی مہمانی ہے. یہ سنسکرت ورڈ ہے. جب بھی کوئی بھگت اپنے مرشد گرو کے پاس جاتا ہے تو وہ پھولوں کا چڑھاوا چڑھاتا ہے. یہ چڑھاوے کا مطلب مہمانی ہے جو ہم اسماعیلی لوگ اپنے گرو مرشد کو کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے اے مسلمانوں، جب تم محمد کے پاس جاؤ، چاہے کسی بھی کام کے لیے جاؤ، دنیا کا کام کے دین کا کام، تو اس کے حضور میں کچھ نذرانہ رکھو پھر بات کرو. نذرانہ رکھے بغیر محمد کے ساتھ بات مت کرو. یہ نذرانہ وہ چڑھاوا ہے، وہ مہمانی ہے کہ جو پوجا کے وقت دی جاتی ہے. کیسے اچھے طریقے سے پیر نے یہ سمجھا دیا کہ من پوپنی پوجا چڑھے، گرو مکھے پرسن تھائے. جب تم پوجا کرتے ہو، اپنا من مولا کو پیش کیا تو مولا راضی ہوتا ہے. اس کا منہ ہے پرسن ہوتا ہے، یعنی پلیزڈ ہو جاتا ہے. تمہیں ستی لوگ سرے بجو، اے مومنو تم مولا کی سیوا کرو، یعنی اس کی بندگی کرو. آواگمن نہ پھیرا جائے. تمہارے مرن جنم کا جو تار ہے وہ ختم ہو جائے گا. مطلب کہ سکھ دکھ کی جو برسات چالو ہے یہ بند ہو جائے گی. تمہیں موکش ملے گا، امر ہو جاؤ گے. ہے جی جکھ نوانو کروڑ سیدھا، અને 56 કરોડ મેઘ રાય જી, કિનર કરોડ 32 સીધા, 33 કરોડ દેવતાય જી. 99 કરોડ જખ, 56 કરોડ મેઘમાળા, 32 કરોડી કિન્નર,
33 करोड़ देवता, 4 युग 4 कल्प, और उसके पहले के जमाने से ये हिसाब चला आता है। जब सृष्टि की रचना होती है तो उस रचना के अंदर ये 4 स्टेप्स हैं। पहले फरमाया कि 99 करोड़ जग, संस्कृत के अंदर यक्ष कहते हैं, और ये शब्द अब भ्रष्ट हो गए, इसके अंदर जख बन गया। जैसे ऋषि वर्ग से ऋखिसर हुआ, तो यक्ष कहते हैं वो जंतु के जो आंख से न दिखें, जैसे कि माइक्रोस्कोपिक बैक्टीरिया हैं, हवा में उड़ने वाले जर्म्स हैं, इसी तरह से सिंगल सेल वाले जो जानवर हैं। कभी कभी इधर तो मुझे पता नहीं है कि शायद समर में होंगे, लेकिन ट्रॉपिकल कंट्रीज के अंदर जब भी बारिश होती है ना, तो गार्डन के अंदर एक छोटा सा लंबा सांप की तरह से केचुआ निकलता है। बच्चे उसको काटते हैं तो वो फिर भी चलता है, आधा इधर चले जाता है, आधा इधर चले जाता है, और कुछ देर के बाद उसमें से मुंह निकलता है, दोनों साइड में उसका मुंह होता है। उसको काट डालो तो भी मरता नहीं, फिर उसके 2 टुकड़े हो जाते हैं। ये सिंगल सेल है, इसको इंग्लिश में अर्थवर्म कहते हैं। तो ऐसे जो सिंगल सेल हैं, बैक्टीरियाज हैं, जर्म्स हैं, उसकी जो स्पेशीज है, उसकी पॉपुलेशन नहीं, स्पेशीज, उसकी काइंड्स, वेराइटीज 99 करोड़ 990 मिलियन किस्म के जर्म्स, स्पर्मेटोजा, अमीबा, सिंगल सेल बैक्टीरिया वगैरह हैं। और फिर बाद में इसके अंदर इंसेक्ट्स भी आते हैं। तो फिर फरमाते हैं ये सब जितने भी क्रॉलिंग और इंसेक्ट्स और न नजर आने वाले ये जो 99 करोड़ी जंख हैं, उसके अंदर जीव है। 56 करोड़ मेघमाला, पानी के जो जानवर हैं, उसके अंदर 56 करोड़ यानी 560 मिलियन वेराइटीज हैं। जो लोग यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं या जिनको ये शौक है कि वो एंथ्रोपोलॉजी पढ़ें या नेचुरल हिस्ट्री वगैरह पढ़ें, आज की दुनिया में साइंस बहुत बढ़ गई, हमें बहुत सी चीजें बिल्कुल तैयार मिलती हैं। रिसर्च की बड़ी बड़ी वीडियो और फिल्म्स हम देख सकते हैं। तो बहुत सी स्पेशीज हजारों सालों के अंदर, लाखों सालों में एक्सटिंक्ट हो गई, मतलब कि वो मिट गई। आज सिर्फ उसका नाम रह गया। एक आपको खाली एक कॉमन नाम दो, डायनासोर आज मिलता नहीं, कहीं भी नजर नहीं आता। लेकिन एक जमाना था कि वो जीता था, एक जानवर था। ऐसे करोड़ों अब जो जानवर जो हैं वो जमाने के हिसाब में खत्म हो गए, लेकिन पीरों ने उनकी संख्या, उनकी वैरायटीज हमको बताई हैं कि सिर्फ पानी के जानवर जो हैं, कि जो पानी में रहते हैं, भले वो जमीन पे भी रहते हैं लेकिन पानी में भी रहते हैं, और हकीकत में वो पानी के जानवर हैं, जैसे कि फ्रॉग है या टॉर्टॉइज है, टर्टल वगैरह, ये सब इनकी वेराइटीज 560 मिलियन है। फिर फरमाते हैं कि 32 करोड़ किन्नर, ये जो किन्नर हैं ये दुनिया के दूसरे जानवर हैं, जिसके अंदर पंछी, बर्ड्स भी आते हैं, जिसके अंदर दूसरे जानवर भी आते हैं। वो कितने हैं? 320 मिलियन डिफरेंट वेराइटीज और ग्रुप्स के अंदर। उनकी एक एक ग्रुप की करोड़ों की संख्या होगी, मगर यहाँ उनकी काइंड या वेराइटी या ग्रुप और स्पेशी, इंग्लिश में उसको स्पेशी कहते हैं, उसके 320 मिलियन वेराइटीज हैं। 33 करोड़ देवता हैं। अब उनकी अगर वेराइटीज है तो इसकी भी वेराइटीज है। ये 33 करोड़ देव जो हैं ये रूहानियां हैं। वो लोग काले, गोरे, अमीर, गरीब, इंडियन, पाकिस्तानी, अफ्रीकन, यूरोपियन, चाइनीज, जितनी भी इंसान की डिफरेंट वेराइटीज है, उनमें से जिन्होंने इबादत की, रूहानी आलम में, आलम मलकूत के अंदर जाके फरिश्तों का दर्जा पाया,
وہ 33 کروڑ روحانیہ 33 کروڑ دیوتا ہے کہ جو دنیا کے اندر جیتے تھے اور عبادت کر کے اس درجے کے اوپر پہنچے. اب وہ اوپر جو میں نے آپ کو بتایا کہ 32 کروڑ 3 نر ہیں، وہ جانور 2 پاؤں والے بھی ہیں، 4 پاؤں والے بھی ہیں. 4 پاؤں والے میں تو آپ سب جانتے ہیں، 2 پاؤں والے ہیں وہ پنچھی ہیں اور انسان ہے. انسان بھی ایک جانور ہی ہے نا، سوا کہ وہ عبادت کر کے خدا کے دیے ہوئے نور کو پراپت کر سکے. جی کروڑ 500 پہلا جو سیدھا، سب جانوروں وغیرہ کی باتیں کر کے اب 33 کروڑ جو دیوتا ہیں وہ کس طرح 33 کروڑ ہوئے. 33 کروڑ کا مطلب 330 ملین. اب اس کی ڈیٹیلز پھر کہہ رہے ہیں. ہے جی کروڑ 500 پہلا جو سیدھا، 700 ہریش چندر مگتا ہوا، کروڑ 900 راجا یدھشٹر سیدھا، 12 پھر صدر دن اوڑکھیا جی. 5 کروڑ پہلاج کے ساتھ چلے. بہت زمانے پہلے ایک بادشاہ تھا، ایک راجا تھا. وہ راجا کا لڑکا تھا، بعد میں اس کو راجا کہا گیا. پرنس بھی راجا ہی ہے نا. اس کا نام پہلاج تھا. کتابوں میں اصل میں اس کا نام پرہلاد ہے، پرہلاہد، لیکن یوز سے وہ پہلاج بن گیا. تو اس آدمی نے اتنی بندگی کی، اس نے اتنی لوگوں کو سکھامن واز نصیحت اور بودھ دیا کہ 5 کروڑ آدمی تر گئے. تو یہ جب 5 کروڑ آدمی تر گئے تو اس آدمی کے نام سے یعنی پہلاج کے نام سے خدا نے ان کو شناخت کیا. یعنی پہلاج نے ان 5 کروڑوں کو نصیحت کی اور بودھ کیا اور یہ تر گئے. اس طرح سے دوسرا ایک وقت آیا کہ ایک اور راجا بادشاہ تھا جس نے دنیا کی کوئی پرواہ نہ کی، دکھ سکھ اٹھائے، راج چھوڑا، لیکن اس نے دین کا پھیلاوا کیا. تو 7 کروڑ آدمی اس آدمی کے بودھ نصیحت سے، ہریش چندر کی بودھ نصیحت سے 7 کروڑ آدمی تارے گئے. راجا یدھشٹر جو تھے اس کی واز نصیحت وغیرہ بودھ سے 9 کروڑ آدمی تر گئے، اور گرپی صدر دین ماں باپ کی بودھ نصیحت سے 12 کروڑ آدمی تر گئے. تو کروڑ 100 لاکھ کو کہتے ہیں. 1 کروڑ جو ہے وہ 10 ملینز ہوتا ہے. تو 5 کروڑ کا مطلب 50 ملین، 7 کروڑ کا مطلب 70 ملین، 9 کروڑ کا مطلب 90 ملین، 12 کروڑ کا مطلب 120 ملین جیو تارے گئے. دنیا کے اندر ایسے بہت سے لوگ ہیں کہ جو ایک دوسرے کو واز نصیحت بودھ کرتے ہیں. تو اس آدمی کا بودھ سن کے اگر کوئی آدمی خرابی بدی گناہ چھوڑ کے نیک بنتا ہے تو خدا اس کا ثواب اس آدمی کو دیتا ہے جس نے نصیحت کی. گوادر کے اندر ایک بڑے اچھے مومنٹ ہے، وارث رحمو محمد رحمو گوادر والا. بیت الخیال کی فرمانوں کے اندر ایک دفعہ امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ نے اس کا وکھان کیا کہ گوادر والا وزیر محمد رحمو 10,000 آدمیوں کو تار گیا. مطلب کہ اس کی واز نصیحت یا اس کی شکامن سے، اس آدمی کے بودھ کرنے سے 10,000 آدمی بدل گئے. بدل کیسے گئے؟ برے تھے اچھے ہو گئے، عبادت نہیں کرتے تھے عبادت کرنے لگے، کوئی دسوند نہیں دیتا تھا تو اس کے کہنے سے اس نے دسوند دینی شروع کر دی. تو اس طرح یہ 10,000 آدمی اس آدمی کی کوشش سے ٹھیک ہوئے. محنت بھلے اس نے کی مگر خدا تعالیٰ کی مرضی ہوئی. تو اس 10,000 آدمیوں کا جو ثواب ہے یہ وزیر محمد رحمو کو دیا. اسی طرح سے وزیر اسماعیل گانجی کے لیے امام علی شاہ ماں باپ فرمایا کہ وہ 10,000 جیووں کو تار گیا. تو اس طرح دنیا کے اندر بہت سے لوگ ہوتے ہیں. کبھی کوئی 10-20 آدمیوں کو بھی ٹھیک کر دے، ایک آدمی کو بھی کبھی ٹھیک کر دیا تو اس کا ثواب ملتا ہے.
तो सदरुद्दीन ने 12 करोड़ जीवों को तारा। अब आप हिसाब करो, 5 और 7 12, 12 और 9 21, 21 और 12 33। ये 33 की 33 करोड़ की जो फिगर आती है, तो ये इस तरह से आई। तो गए 4 युग के अंदर 330 मिलियन रूहानियां जो दुनिया के अंदर इंसान के तौर पे रहते थे, वो नेक बने, इबादत की, बंदगी की और अपने गुरु मुर्शिद के फरमान पे चले, तो वो तारे गए। अब वो देवता है, देवता कहते हैं फरिश्ते को। वो रूहानियां के जो खुदा ताला के हुजूर में आती जाती हैं, वो रूहानियां जो खुदा का दीदार पाती हैं, उनको हमारे गिनानों के अंदर ये 33 करोड़ देवता कहा। जब भी 33 करोड़ देवता का नाम आता है तो बाज लोग ऐसा समझते हैं कि ये हिंदुओं के देवों की बात की गई, कि हिंदुओं के देव जो है ना, उनके अंदर सांप है, उसके अंदर ऊंदर है, उसके अंदर सिंह है, उसके अंदर हाथी है, घोड़ा है, दरख्त हैं, पत्थर हैं। मगर उसका मतलब वो नहीं, इसका मतलब तो रूहानियां है। ये कोई हिंदुओं की बात नहीं है। मगर 33 करोड़ देवता, वो संस्कृत का वर्ड देवता आने से हमारे कान खड़े हो गए। ओह, ये तो हिंदुओं की बात हो गई। नहीं दीनदारों, आप उसके वर्ड का जो मतलब है वो समझो। और संस्कृत के अंदर देवता कहते हैं फरिश्तों को और देव कहते हैं खुदा को। देव का मतलब खुदा, देवता का मतलब फरिश्ते। फरिश्तों की मेरी आदत तो नहीं पानी पीने की, लेकिन पीना पड़ता है। देवता का मतलब फरिश्ते, ये वो रूहानियां होती हैं। आपको बहुत से गिनानों के अंदर देव से मतलब खुदा है। इसी गिनान का जो मैंने ऊपर 4-5 पाठ पढ़े हैं, उसके अंदर यही है कि वो देव का मुंह है, देव की आंखें हैं, देव के पांव हैं, देव का खाना है। तो देव से मतलब खुदा का नूर और देवता का मतलब रूहानियां और फरिश्ते। अब ये जो 33 करोड़ देवता है ना, अब इस वक्त हम जमात खाने में बैठे हैं, इबादत हो रही है। वाज सुनना भी इबादत है, वाज करना भी इबादत है। दुआ पढ़ी हमने, तस्बीह निकाली, मौला का जिक्र किया, अब आप इल्म सुन रहे हो, ये सब इबादत के काम हैं। अभी अब वाज खत्म हो जाएगी तो हम नाजी का काम करेंगे, लोग दुआ कराएंगे। जब तक कि दुआ नियत खैर नहीं होती तब तक बहुत से फरिश्ते, ये 33 करोड़ देवताओं में से, 33 करोड़ रूहानियों में से बहुत सी रूहानियां इस वक्त इस जमात खाने में हाजिर हैं। इस तरह ये जो रूहानियां हैं, ये हर वक्त जुदे जुदे जमात खानों में, मस्जिदों में, जहां खुदा की इबादत होती है, सच्चे तरीके से वहां वो विजिट करती हैं और जो लोग होते हैं उनके साथ शामिल होते हैं और उनके लिए भी दुआएं करते हैं। हमको पीरों ने कहा कि जिस दिन हम घटपाट निकालते हैं, शुक्रवार की शाम को या हर रोज सुबह, तो मुर्शद ने बहुत से गिनानों में कहा है कि जब भी घटपाट की क्रिया होती है तो ये रूहानियां बहुत ज्यादा नंबर में आती हैं। सारी दुनिया के अंदर जितने भी जमात खाने हैं, अपने अपने जमाने के नूर की पहचान करके, अपने अपने जमाने के नूर की यानी हजरत इमाम की पहचान करके जिन लोगों ने इबादत की, वो आलम रूहानी के अंदर फरिश्ते बन गए। इनको 33 करोड़ देवता कहते हैं। और वो तमाम दुनिया के इन जगहों के ऊपर के जहां सच्चे तरीके से इबादत होती है, वहां वो लोग विजिट करते हैं। ये आते जाते रहते हैं। अब देखो, इस वक्त यहाँ रात है, लेकिन हिंदुस्तान के अंदर इस वक्त दिन है। 12 घंटे का डिफरेंस है, 13 घंटे का। तो ये रूहानियां रात के वक्त इधर आती हैं, फिर ये नीचे से जब ये परोड़िया का वक्त होती है तब तक रहती हैं। जमीन की गर्दिश के साथ साथ जो जमीन की रेवोल्यूशन है, रोटेशन है,
اس کے ساتھ ساتھ یہ روحانیاں پھرتی رہتی ہیں اور جماعت خانے میں آتی جاتی ہیں. اسی طرح سے وہ روحانیاں بھی کہ جو گزر گئیں، اس صدر دین کے زمانے کے بعد بھی لاکھوں روحانیاں گزر گئیں، وہ روحانیاں بھی ان روحانیوں کے تھوڑے نیچے درجے کے اندر رہتی ہیں، کیونکہ ابھی تک اننت کھڑا ہوا نہیں. ان کو لیٹرا گیا ہے کہ تم سٹیزن بن گئے ہو، لیکن ابھی تک سٹیزن شپ کی پاس ملا نہیں ہے. ویسے بن گئے ہیں پیر حسن کبیر دین کے جو اننت کروڑ مرید ہیں، اور ان میں ابھی بھی باقی ہیں، کیونکہ زمانہ بہت باقی ہے. اننت کروڑ قیامت تک اس دنیا میں جتنے بھی انسان آئیں گے وہ سب کے سب اننت کروڑ میں آتے ہیں، اور اننت کروڑ میں آج تک جتنے لاکھوں کروڑوں ہوئے وہ سب کے سب روحانی عالم میں ہیں، وہ بھی جماعت خانے میں آتے ہیں. اگر میرا باپ اس نے اچھی عبادت کی ہے تو وہ بھی کہیں نہ کہیں میں جاتا ہوں تو میرے ساتھ جماعت خانے میں آتا ہے. اس طرح سے ہم ان روحانیوں کے لیے معلوم ہے دعائیں کرتے ہیں، اور ہمارے لیے گرووار کی جو رات ہے وہ اسپیشلی روحانیوں کی دعا کے لیے ہے. جو لوگ اپنے اپنے باپ داداؤں کو، وڈیلوں کو، بھلے اس کو گزرے ہوئے 1000 برس بھی ہو گیا ہے اور اس دادا کو ہم نے کبھی دیکھا بھی نہیں، لیکن کبھی آپ اس کو بھی یاد کر کے کہ جس کے نام کا بھی پتہ نہیں، لیکن ایسا کہو کہ آج سے 1000 برس پہلے میرا دادا کون تھا، یا مولا میں اس کی روحانی کی دعا کراتا ہوں، تو وہ فوراً ادھر آئے گا. بھلے آپ اس کو نہیں دیکھ سکتے لیکن وہ آپ کو دیکھتا ہے. یہ سب روحانیاں آتی ہیں. مولانا امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ کی دامن جبلی تھی. مولا نے اس کے لیے مارچ کی 10 1946 نکی کیا کہ 10 تاریخ کو صبح 10 بجے دامن جبلی ہوئے گی، یعنی مولا کی ہیرو میں تلا ودی تھی. 1 مہینہ 1.5 مہینہ لگ کے ہم لوگوں نے بریبورن اسٹیڈیم بامبے میں منڈپ بنایا. 1 مہینہ لگا اور لاکھ کتنے ہی والنٹیئر چھوکرے رات دن بیچاروں نے محنت کی. کئی ایسے لڑکے تھے کہ 8 دن تک گھر ہی نہیں گئے، نہائے بھی نہیں، تھوڑی نیند کر لی پھر کام پہ لگ گیا. ہوا کیا معلوم ہے؟ اتوار کا دن 10 مارچ صبح 10 بجے کا ٹائم طے ہوا تھا. اب شکروار کی رات ہوئی، صرف بیچ میں ایک سیٹرڈے ہے. لڑکے کام کاج کر رہے تھے. بریبورن اسٹیڈیم والوں نے ہمارے ساتھ یہ ایگریمنٹ کیا تھا، یہ سب کرکٹ وغیرہ کے میچز ادھر ہوتے ہیں کہ ہم تم کو یہ دیتے ہیں لیکن زمین میں کھڈے نہیں کھودنا. کبھی کھڈے کھودے بغیر یہ منڈپ رہے کیسے؟ تو یہ جو پیٹرول کے ڈرم ہیں 45 گیلنز کے، ان ڈرمز کے اندر یہ ریتی بھری گئی. بعض جو بہت بوجھ اٹھانے والے تھے تو کنکریٹ کے ساتھ ان کے اندر پلرز ڈالے گئے، یعنی پائپس ڈالے گئے، یا لکڑی کی ایسا گوزو ڈالے گئے. گوزو کہتے ہیں شہتیر کو. تو اس طرح کچھ لگ بھگ 500 جتنے ڈرمز، ان کے اندر یا تو ریتی یا کنکریٹ ڈال کے ان کے پلرز کے اوپر یہ منڈپ رچایا گیا. بہت اچھی طرح سے ڈیکوریشن کیا. فرائیڈے کی نائٹ کو 12 بجے بہت زور کی آندھی آئی، اسٹارم آیا، اور دیکھو وہ اسٹارم یہ سارے منڈپ کو، بہت بڑا منڈپ تھا، 1 لاکھ آدمی نیچے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا تھا. یہ منڈپ اس طرح سے اڑا اور اڑا کے باہر اس کو بریبورن اسٹیڈیم کے باہر پھینک دیا. یہ ساری کارروائی کا جو انچارج تھا وہ ریکریشن کلب، جس کو آج ہم ایسوسی ایشن کہتے ہیں، اس کے جنرل سیکریٹری تھے اعتمادی ویر جی، رحمت اللہ ویر جی. رات کو جب یہ واوا جوڑا آیا اور یہ اڑ گیا تو جو ادھر انچارج تھا پریشان ہو گیا، فوراً موٹر میں بیٹھا اور بھاگا. رات کو 1 بجے رحمت اللہ ویر جی کے گھر میں پہنچا. دروازہ کھٹکھٹایا، پسینہ پسینہ، منہ اڑا ہوا. کہتے ہیں باپا بہت خراب ہوا. کیا ہوا؟ واوا جوڑا آیا، آندھی آئی اور یہ سارا منڈپ اڑ گیا. وہ آدمی کرسی کے اوپر بیٹھ گیا، اس کو ہارٹ اٹیک ہو گیا.
थोड़ी देर के बाद ठीक ठाक हुआ। 4 बजे परोड़िए अपने घर से उठा, परेशान। अभी बीच में सिर्फ एक सैटरडे है, ये सैटरडे के अंदर ये सारा इंतजाम तो हो नहीं सकता। 4 बजे परोड़िए उठा, कुछ गोलियां बोलियां खाई, बैठा गाड़ी में और गया वालकेश्वर के बंगले इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह को कहने के लिए। अब परोड़िए 4 बजे साहब को रिपोर्ट करने गया। उधर गए तो जो चौकीदार था उसने सलाम किया, मगर कहा वॉलंटियर थे अपने, हाजिर इमाम तो अंदर सोए हुए हैं, माता सलामत को उठाओ। तो उन्होंने कहा माता सलामत रात की पार्टी में से जो गवर्नर की पार्टी थी अभी तक वापस नहीं आए, साहब आए हैं 2 बजे, सो गए हैं, माता बाहर है। तो खड़ा रहा। घंटे 1.5 घंटे के बाद कुछ सुबह के वक्त परोड़िए 5 साढ़े 5 बजे माता सलामत जब आई तो ये तो खड़ा था, सलाम किया, माता को कहा माँ ये सब इधर चौपट हो गया, सारा मंडप उड़ गया और इतना बहुत नुकसान हुआ, उसका कुछ नहीं, लेकिन अब टाइम नहीं, तो जरा साहब को उठाओ ना। तो माता बहुत गुस्से हुई, तुम्हारे इस मंडप के लिए मैं उसकी नींद खराब करूं? बिल्कुल नहीं, खड़े रहो, जब सुबह उठेगा तभी आएगा। माता तो गुस्से होकर चली गई। यार बाहर खड़े रहे, कुर्सियां बुर्सियां थी, बैठ गए। सुबह 6 साढ़े 6 बजे के करीब मौला बाहर निकले, गाउन पहना हुआ। माँ बाप पूछा रहमतुल्लाह क्या है? हाथ जोड़ के आंखों में आंसू आ गए। कहते खुदा ये बात बनी। साहब हंस के कहते बहुत अच्छा हुआ। इधर दिल बैठ गए हैं, हार्ट अटैक हो रहे हैं, ऐसा फरमाया बहुत अच्छा हुआ। अब क्या बोले, चुप हुआ। माँ बाप फरमाया इत्मादी बहुत अच्छा हुआ। अब ऊपर की जो रूहानियां है ना, उनको कोई रोक टोक नहीं आने जाने की, बेहिसाब रूहानियां आएंगी। हालांकि रूहानियां वो मंडप के अंदर से आ सकती हैं, रूहानियों को दीवारें और छतें रोक नहीं सकती, स्टील की दीवार भी रोक नहीं सकती। लेकिन इमाम का ये इशारा कहने का ये था कि रूहानियां भी देखने आएंगी। तो दुनिया के अंदर हिसाब बिगड़ की रूहानियां हैं, करोड़ों वर्षों से ये दुनिया चली आती है। वो आला दर्जे के मोमन के जो फरिश्ते तक दर्जे पे पहुंचे और इमाम के हुजूर में रहते हैं नूरानी हिसाब से, वो 33 करोड़ है, 330 मिलियन। लेकिन इसके अलावा ऐसे तो करोड़ों अब्जों हैं, मिलियंस और बिलियंस हैं। ये सब रूहानियां जमात खानों में आती हैं, जाती हैं। ये रूहानियां हमारे लिए दुआएं करती हैं और इन रूहानियों को हम याद करते हैं। जब कोई आदमी मेहमानी खटता है तो कहता है कुल रूहानियों को, इसमें ये कुल रूहानियां आती हैं और वो खटने वाले को भी दुआ देती हैं कि मौला के पास उसके लिए अर्ज करती हैं। तो ये 33 करोड़ का हिसाब बयान कर रहा था, उसके लिए आपको मैंने ये डिटेल बताई। जी कल युग संधे अनत करोड़ नू हसन शाह ने शाहे वरया ले आया तार दस मो दिल मा धरी घट कड़स रूपे सही था पिया जी। इस कलयुग के आखिर में गुरु पीर हसन कबीर दिन फरमाते हैं कि अनंत करोड़ का मेला होगा, अनंत करोड़ मिलेंगे। ये अनंत करोड़ का एक ऐसा अखाड़ा होगा, अखाड़ा कहते हैं असेंबल होने की जगह। पीर हसन कबीर दिन को मौलाना इमाम इस्लाम शाह ने ये वचन दिया, वर आ लिया, यानी उसको प्रॉमिस किया कि तेरी इबादत के कारण से मैं अनंत करोड़ों को बख्श दूंगा। अब मेरे वो 2 चीजें अभी ऊपर दाखिले दिए, याद करो कि वजीर मोहम्मद रहमू ने 10,000 जीवों को तारा और वजीर इस्माइल गांधी ने 10,000 को तारा। इसने 5 करोड़ तारे पहलाज ने, गुरपीर सदरुद्दीन ने 12 करोड़ तारे। लेकिन पीर हसन कबीर दिन को अनंत करोड़ का प्रॉमिस किया। अनंत मीन्स काउंटलेस। पीर हसन कबीर दिन को इतनी ताकत दी कि जब तुम शिफायत करोगे, रेकमेंड करोगे, दुआ करोगे तो तेरी खातिर
میں اننت کروڑ آدمیوں کو جو روحوں کو بخش دوں گا، یہ ور اور پرومس دیا۔ اوتار دسموں دل مائے دھری، دسموں نقلنکی علی اوتار جو ہے، یعنی کلجگ کے زمانے کے اندر جو حضرت امام کی جوت ہے وہ علی کی جوت ہے اور علی کا نور ہے۔ حضرت امام اپنے فرمانوں کے اندر علی کے نور کی معرفت خدا تعالیٰ تک پہنچو یہ بہت فرماتے رہتے ہیں۔ گھٹ کلش روپے سہی تھا پیا، اپنے دل کے اندر گرپیر حسن کبیر دین نے دسموں نقلن کی علی اوتار کی محبت رکھ کے تو تم کو گھٹ پاٹ دیا ہے۔ یہ جو گھٹ پاٹ ہے یہ علی کی محبت کے کارن سے پیر حسن کبیر دین نے ہم کو بخشا ہے۔ اس لیے دینداروں گھٹ پاٹ کی کتنی عزت ہے۔ مولانا علی شاہ مابق کا ایک فرمان ہے، مولا فرماتے ہیں کہ گھٹ پاٹ میں اتنی طاقت ہے کہ تم ایک ہاتھ میں گھٹ پاٹ کی پیالی رکھو، دوسرے ہاتھ میں کولسا رکھو، چارکول، تو اس گھٹ پاٹ کی طاقت سے یہ کولسا وائٹ ہو جائے گا۔ مطلب یہ ہے کہ ایسا آدمی کہ جس کا دل انتکرن کولسے کی طرح کالا ہے، مطلب کہ گناہ پاپ سے بھرا ہوا ہے، وہ کبھی نیاز پیے گا تو سفید ہو جائے گا، پاک ہو جائے گا۔ نیاز ایسی چیز ہے، آپ تعجب مت کرنا، سرپرائز نہ ہونا۔ میں نے نیاز پلوا کے لوگوں کے جنات نکالے ہیں۔ بہت سے ایسے آدمی، 5-6 ایسے کیسز ہوئے کہ جب کسی شخص کو جن پزیس کر لیتا ہے، پرٹیکولرلی اپنے اسماعیلیوں میں، تو ملا مولویوں کے پاس جانے کے بہتر یہ ہے کہ کسی اسماعیلی مشنری کے پاس جاوے اور ان کو میں یہ کہتا رہا کہ تم نیاز پلاؤ اس کو، اور پرٹیکولرلی وہ نیاز کہ جب صبح یا شام کو قائم کرن کی دعا پوری ہو جائے، ساری جماعت نے نیاز پی لیا ہے، اب جو نیاز باقی بچ گیا ہے قائم کرنے کی دعا کے بعد، وہ نیاز کسی بھی بیمار کو پلاؤ گے تو وہ اس کی بیماری چلی جاتی ہے۔ قائم کرنے اور اتھاپن کی دعا سے پہلے جو نیاز ہے اس کو ہم آب صفا کہتے ہیں، لیکن قائم کرنے کے بعد جو نیاز ہے وہ آب شفا ہے۔ س اور ش کا فرق ہے۔ آب صفا کہتے ہیں دل صاف کرنے والا پانی، آب شفا کہتے ہیں بیماری دور کرنے والا پانی۔ یہ اس کا نام پاول بھی ہے، جنان کو پاول بھی کہتے ہیں، جنان کو گھٹ پاٹ بھی کہتے ہیں، جنان کو گھٹ پاٹ کو امرت بھی کہتے ہیں۔ یہ سب گھٹ پاٹ کے نام ہیں۔ پاول ہے، نیاز ہے، آب صفا ہے، گھٹ پاٹ ہے، امرت ہے۔ تو وہ نیاز جو قائم کرنے کے بعد رہتا ہے اس نیاز سے جنات نکلتے ہیں، مغز ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ ہر روز صبح اپنے گھروں میں نیاز پیو۔ جو بچے نہیں آتے جماعت خانے میں ان کو صبح اٹھا کے جب وہ برش کریں تو اپنے گھر میں ہیبٹ ڈالو دینداروں کہ سارا گھر جو جماعت خانے میں نہیں آتے وہ ممبر صبح نیاز پیو۔ آج کل ہم بڑے نصیب دار ہیں کہ حضرت امام اپنے ہاتھ سے ہمیں نیاز بنا کے دیتا ہے۔ آج سے لگ بھگ 50-40 برس پہلے گوڑی سے نیاز نکالی جاتی تھی اور 21 پاٹ کی دعا پڑھی جاتی تھی گھٹ پاٹ کی، یعنی خود ہم نیاز جماعت نیاز بناتی تھی۔ صرف چاند رات کو حضرت امام کے ہاتھ کا نیاز پیتی تھی جماعت۔ آج تو جماعت کو امام نے یہ مہربانی کر دی کہ صبح اور شام، ہر روز صبح اور شام کو جمعے کے دن اور چاند رات کے دن ہم لوگ نیاز پیتے ہیں، یا امک ایسی منڈلیاں ہیں جیسے کہ مبارک منڈلی، اس کے اندر ہم نیاز پیتے ہیں، لائف کے اندر ہم نیاز پیتے ہیں، چھانٹا لیتے ہیں۔ وہ چیزیں ابھی تھوڑی سی رد و بدل ہو گئی۔ تو جو یہ نیاز ہے، مرشد ادھر فرماتے ہیں کہ 10 اوتار نقلنکی کو اپنے دل میں رکھ کے، مطلب اس کی محبت رکھ کے، گھٹ پاٹ کڑس روپے صحیح تھا پیا، اس کو کڑس بھی پیا ہے۔ کڑس پیو نت حال گزارو، کڑس کا مطلب نیاز۔ تو یہ جو نیاز ہے بہت بزرگ چیز ہے، حضرت امام بناتے ہیں نیاز۔ یہ نیاز کوئی ہندوؤں کی چیز نہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے وہ نیاز بنایا کرتے تھے۔
مولا کا جو بنانا ہے نیاز وہ اس میں دیکھ کے پھونک مار کے کچھ دعا پڑھ کے دیتا ہے، لیکن حضرت امام کبھی خالی اندر ہاتھ بھی ڈال دے تو ہمارے لیے وہ بھی نیاز ہے۔ میری کسی واعظ میں آپ نے سنا بھی ہوگا، مدینے کی عورتیں صبح کے وقت اپنے بچوں کو، نوکروں کو یا رشتہ داروں کو چھوٹے چھوٹے پانی کے برتن دے کے بھیجتی تھیں کہ نبی کریم جب مسجد سے نکلے تو نبی اس کے اندر اپنا ہاتھ ڈالے، اور نبی کریم کی یہ ہر روز کی عادت تھی۔ صبح جب باہر نکلتے تھے تو یہ لائن لگی ہوتی تھی، ان کے برتنوں کے اندر کبھی انگلی کبھی ہاتھ ڈال کے دعائیں دیتے جاتے تھے، اور گھر والیاں اپنے بچوں کو اپنے گھروں کے اندر اس کا چھانٹا دیتی تھی، نیاز پیتے تھے۔ نیاز پینے سے بہت فائدے ہوتے ہیں، اور وہ جیسا میں نے آپ کو کہا کہ قائم کرنے کی دعا کے بعد جو نیاز ہوتا ہے نا، اس سے بیماریاں دور ہوتی ہیں، دل صاف ہوتا ہے، وہ نیاز کے جب جماعت کے ساتھ پیتے ہیں۔ جی ایک بات یاد آ گئی نیاز کی بابت میں، ایک دفعہ مشنریوں کی مہمانی تھی، تو ہمارے اندر ایک مشنری نے امام کو عرض کی کہ مولا ہم جب جماعت کے اندر جاتے ہیں اور نیاز کا ٹائم ہوتا ہے تو بہت سے لوگ پیالی ہاتھ میں لے کے بہت دیر تک دعائیں مانگتے رہتے ہیں، اور پیچھے کو جو لائن والے ہوتے ہیں وہ انتظار کرتے ہیں کہ اب یہ جلدی پیے تو میں نیاز پیوں۔ تو خداوند ہم کو کوئی ایسی دعا بتاؤ کہ ایک دم شارٹ اور بریف ہوئے اور اس کے اندر سب قسم کی دعائیں آویں۔ مولا فرمایا دعا مانگو، نیاز کی پیالی لے کے سب فرمایا نیاز کو دیکھو، دعا مانگو، نیاز کو دیکھو، صاحب کی فوٹو کو نہیں۔ مولا فرماتے ہیں دعا مانگو، یا مولا ہم سب کو حقیقتی سمجھ دے، فرمان پیشہ۔ نیاز کی پیالی لے کے اپنے لیے مانگو کے، لیکن مولا فرمایا دوسروں کے لیے مانگو گے تو زیادہ فائدہ ہے، سب کے لیے مانگو، یا مولا ہم سب کو حقیقتی سمجھ دے۔ خداوند فرمایا دین کی، دنیا کی، مال کی، اولاد کی، عزت آبرو کی، تندرستی کی، سب قسم کی دعائیں اس ایک دعا کے اندر مکس ہو گئی ہیں۔ نیاز پیتے وقت یہ دعا مانگو۔ جی جیاں کڑس تھائے گھٹ تھاپنا، گتیوں کرے امرت وان جی، شہنا چرن تھی پاتک ٹڑے، شہنا چرن تھی پاتک ٹڑے، اپجے پران سنان جی۔ بہت اچھا۔ جہاں کڑس تھائے گھٹ تھاپنا، جہاں گھٹ پاٹ نکلتا ہے، تھاپنا ہوئی، فرماتے ہیں کہ گتیوں کرے امرتوان، وہاں جماعت کے جو مومن بیٹھے ہوئے ہیں وہ امرت وانی بولتے ہیں۔ امرت وان کہتے ہیں بولنے کو۔ یہاں اشارہ ہے کہ جب یہ گھٹ پاٹ کی استھاپنا ہوئی ہے اور پیالیاں ٹھام وغیرہ دھوئے جاتے ہیں تو تم امرت وان کرو۔ امرت وان یعنی امرت وانی بولو، گنان بولو۔ اس کے لیے پیروں نے گھٹ پاٹ کے گنان بنائے۔ گھٹ پاٹ کے بیٹھے گنان ہیں، جو گھٹ پاٹ کے ٹھام برتن دھوئے جاتے ہیں، ارینج ہوتا ہے، اس وقت ہم گھٹ پاٹ کے بیٹھے گنان بولتے ہیں۔ اور جب ہی گھٹ پاٹ پینے کے لیے جماعت کھڑی ہوتی ہے تو ہم گھٹ پاٹ نہ اوبھا گنان بولتے ہیں۔ تو فرمایا ہے کہ اس میں گتیوں ہے، وہ امرت وان کہتے ہیں۔ ہم جب نیاز پینے کے لیے اٹھتے ہیں تو ہم تو باتیں کرتے ہیں، شور بکور ہوتا ہے، اتنا شور بکور ہوتا ہے کہ سنا نہیں جاتا۔ گنان پڑھنے والا بیچارہ گڑا پھاڑ رہا ہے، ایک دو پاٹ پڑھے اور باقی چھوڑ دیا، اور لوگ باتوں میں پڑ جاتے ہیں۔ آج لگ بھگ سب جماعت خانوں کے اندر ہماری یہ عادت ہو گئی کہ گھٹ پاٹ پیتے وقت ہم خوب باتیں کرتے ہیں، اور ایک آدھ دو ویٹ اتارنے کے لیے گھٹ پاٹ کے دو پاٹ بول لیے۔ اصل یہ ہے کہ جب تلک ساری جماعت گھٹ پاٹ پی رہی ہے تب تلک گنان بولا جائے۔ کبھی ایک گنان ختم ہو گیا دوسرا بولو، یا ایک ہی گنان کو ڈبل وار بولو تاکہ جماعت ہے وہ سارا نیاز پی لے۔
اور सब लोग न्याज पी के खड़े रहने, मौला को याद करो, गिनान साथ बोलो। दुनिया की बातें उस वक्त करते हैं, इसीलिए तो आज मुद्दतों हुई, हमने मालूम नहीं कितने गैलन न्याज पी, लेकिन फिर भी मन का मैल निकला नहीं, हमको सुध आई ही नहीं। ऐसा भी हुआ है कि न्याज भी पिया है, फिर भी जमात खाने में झगड़े हो रहे हैं, तू मैं हो रही है। न्याज पीने का फायदा क्या, वो न्याज असर करता ही नहीं। सतगुर कह रहे पानी माहे पत्थर नाखिए, अने 100 वर्ष लगार। सतगुर कह रहे पानी मां पत्थर नाखिए, अने 100 वर्ष लगार। तो अंतर भीजे नहीं, जो तेने काढ़िए बाहर रे भाई, जो तेने काढ़िए बाहर। एक पत्थर लेके पानी में रखो, 100 बरस तकबीर कहते हैं, फिर उसको बाहर निकाल के तोड़ोगे तो अंदर तो वो सूखे का सूखा है। ये इशारा है हमारी तरफ। न्याज पीते हैं, सुकरीत खाते हैं, दुआ पढ़ते हैं, तस्बीहां निकालते हैं, जुरे खाते हैं, मौला को देखते हैं, सलवाते पढ़ते हैं, और हम नसीहतें भी सुनते हैं, लेकिन दिल उस पत्थर की तरह अंदर तो सूखे का सूखा है, इसलिए कि हमें उसकी समझ ही नहीं है, हमने अपना मन उसमें लगाया ही नहीं। अगर हम सच्चे सिद्दक दिल से न्याज पिए और न्याज की कदर और इज्जत करें तो हमें फायदा होता है। अल्लाह मेरे न्याज के दरमियान बातें मत करो। अगर बातें करने की जरूरत है, कितनी देरी लगती है? 5 मिनट। हम 5 मिनट ठहर नहीं सकते, इतनी उतावड़ हो जाती है हमको, इतने अधीरे बन जाते हैं कि हम 5 मिनट चुप नहीं रह सकते। गटपाट पिया जाता है, गिनान बोला जाता है, हाथ बांध के खड़े रहो, गिनान बोलो या मौला का ध्यान लगाओ कि ये पाक चीज जो चल रही है, गिनान, घटपाट, थार, सुफरा, मेहमानी, वाज, नसीहत, फरमान, जो कुछ भी हमारे जमात खाने में होता है, आप उसके अंदर रस लो, इंटरेस्ट लो। और पर्टिकुलरली जब भी घटपाट पिया जाता है, हम उस वक्त बातें करते हैं। बातें नहीं करो, गुनाह होता है। फिर फरमाते हैं कि जिया कलश थाए घट स्थापना, गतियों करे अमृतवान, शाहना चरण थी पातक तड़े। मौला जिधर पांव रखता है वहां की तमाम बदियां, गुनाह, मैल, विरोध सब साफ हो जाता है। क्या मतलब इसका? इसका मतलब यह है कि जब भी घटपाट निकालते हो तो मौलाना हाजिर इमाम उस वक्त स्पेशली हाजिर नाजर होता है, इमाम आता है। हर रोज गुरु मुर्शद रहता है, लेकिन जिस दिन हम घटपाट निकालते हैं उस दिन इमाम स्पेशल कंडीशन में होता है। जैसे हाजिर इमाम बहुत दफा हमें दुआ सीख देते हैं, खाना वदान, खाना वदान, लेकिन कभी कभी खुश होकर कहता है स्पेशल दुआ सीख। तो ये जो स्पेशल दुआ सीख है, ये इमाम ज़मान की इस जमात खाने के अंदर जहाँ इबादत बंदगी और घटपाट की स्थापना होती है, वहाँ उसके चरण होते हैं, और यानी कदम मुबारक हुआ। तो बुजुर्ग होता है ना, और वो बुजुर्ग के जो आबिद होते हैं, हम कोई मकान लेते हैं तो हम किसी बुजुर्ग को, गुरु मुर्शिद को जाके कहते हैं आप इधर पगला करो ना। पगला करने का मतलब कि तू इस मकान में आके पगला करे तो मेरे मकान में बरकत होवे। तो हजर इमाम के जो चरण है वो जमात खाने के अंदर पगले होते हैं, मगर यहाँ मतलब है इमाम हमारे घर के अंदर पगला करता है, उसके न्याज की मारिफत हजर इमाम हमारे घर में पगला करता है, ताकि हमारा गुनाह, हमारी गंदगी, डर्ट दूर हो जाए। उपजे प्राण स्नान, और तुम्हारे जो जीव है ना, लाइफ फोर्स जो है, वो ऐसी साफ क्लीन हो जाती है जैसे उसने बाथ ली है। स्नान कहते हैं बाथ को। उपजे प्राण स्नान, तुम्हारा जीव बाथ लेता है,
کس میں بات لیتا ہے؟ نور میں بات لیتا ہے، تمہارا جیب پاک ہو جاتا ہے۔ جی تم گت سو ہے ملو، ملی کر جو جی تم گت سو ہے ملو، ملی راکھو دھڑی سو دھیان جی، ماہو ماہے میڑا ملو، ماہو ماہے میرا ملو، ایک کو ایک نے سنمان جی۔ فرماتے ہیں کہ اے مومنو، تم جب بھی جماعت کے اندر آؤ تو پریم بھاونا سے آؤ، اور ملی راکھو دھنی سو دھیان، مل کے مولا کو یاد کرو، اس کی عبادت کرو۔ ماہو ماہے میرا ملو، آپس کے اندر پریم محبت سے ملو گلو، اور ایک کو ایک نے سنمان، ایک دوسرے کو عزت دے رہے۔ سنمان مطلب اس کو ویلکم کرے، اس کو عزت دے رہے، اس کو ریسپیکٹ کرے، ایک دوسرے کو جی کر کے بلاؤ، ایک دوسرے کو پریم بھاونا سے دیکھو، اور یہ اس گھٹ پاٹ کی کریا کی خاص چیز ہے۔ جی ویرا ایو رے من آراد کرتا، ہووے تے شانی سدھ جی، جن من کھدہی مان، آوا گر نر ملیا تینے ہوا چھے نو نند جی۔ اے ویرا، اے بھائیو، اے وہ رے من آراد کرتا، پاک صاف جیسا اوپر کہا، پریم محبت سے، ایک دوسرے کی لاگنی سے ایسا من رکھ کے مولا کو یاد کرو، عبادت کرو۔ ہووے تے شانی سدھ، جب تم ایسا کرو گے تو تم کو شاہ کی سدھ ملے گی۔ سدھ کا مطلب معرفت ملے گی، حضرت امام کے درجے کا پتہ لگے گا۔ جنہیں مانکھا دیہی ماں آوا گرنر ملیا، جس آدمی کے انسانی جیو کے اندر ایسا پیارا مولا اور گرو ملا، تینے ہوا چھے نو نند جی، اس کو خدا تعالی 9 جات کی نعمتیں دے گا۔ نند کہتے ہیں خوشی کو، نند کہتے ہیں خدا کی بخشش کو، نند کہتے ہیں نعمت کو، تو اس کو 9 نند ملیں گی۔ قرب حسن کبیر دین کے ایک اور گنان میں ہے نا کہ تجھ تروٹھے ہمیں 9 نند پانی، تو اگر راضی ہو جائے مولا تو ہم کو 9 نند ملیں۔ 9 نند جو ہیں وہ انسان کو وہ 9 نعمتیں ہیں کہ جو دنیا کے اندر ایک جگہ کبھی بھی اکٹھی نہیں ہوتی۔ سب سے پہلی نعمت ہے انسان کی تو وہ ایمان ہے۔ مولانا مرتضی علی علیہ السلام نے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں فرمایا ہے کہ جو خدا کی سب سے اتم نعمت ہے تو وہ ایمان ہے۔ دوسری نعمت جو ہے رسول اللہ فرماتے ہیں کہ وہ ہے تمہارے مات پتا جو مومن ہیں۔ تیسری نعمت کے لیے فرمایا کہ وہ آدمی کو علم ملے۔ اس کی کرونولوجی جدی جدی حالت کے اندر حدیثوں میں فرمائی گئی، لیکن میں آپ کو سب اکٹھی کہہ کے کہتا ہوں۔ چوتھی نعمت فرمایا ہے، پہلی ایمان، دوسری ایمانی اچھے نیک مات پتا، تیسری علم سمجھ، چوتھی عبادت بندگی، پانچواں انسان کے پاس تھوڑا پیسہ ہوئے یعنی وہ محتاج نہ ہوئے، اور چھٹا اس آدمی کی اچھی نیک اولاد ہوئے، ساتواں پریم محبت اور فرمان ماننے والی عورت ہوئے، آٹھواں فرمایا کہ تمہاری اچھی تندرستی ہوئے، اور فرمایا نوواں تمہاری اچھی کیرتی عزت آبرو ہوئے۔ اب یہ 9 کی 9 چیزیں کسی بھی آدمی کو کبھی نہیں ملی۔
کسی کو 8 ملی ہیں جو بہت اونچا ہو گئے، کسی کو 7 ملتی ہیں، کسی کو 9 میں سے 1 ہی ملتی ہے. تو یہ 9 ننگ ہیں. اگر مولا راضی ہوا تو فرمایا تم کو سب کی سب نعمتیں دے گا. اے جی آج بیج شکرواری سریلیاں نس ہووے نسی جل من جی گرگت سو آرادھ کرتا تھائے بہو پاون جی. بیج اور شکرواری. شکروار کے دن جب چاند رات آوے تو ہم اس کو بیج شکرواری کہتے ہیں. بیج کیوں کہا؟ بیج کا مطلب سیڈ ہے. اس دن ہم عبادت کی، نیکی کی سیڈ، نوے سیڈ ڈالتے ہیں تاکہ پھل پھول نکلے. بیج کا مطلب سیکنڈ بھی ہوتا ہے، 2 کو بھی بیج کہتے ہیں، دوسری چیز کو بھی بیج کہتے ہیں. لیکن یہاں بیج شکرواری کا مطلب ہے نیکی عبادت کا بیج ڈالنا. فرمایا شکرواری بیج ضرور رکھو اور اس کو پاڑو. نس ہووے نسی جل من. اگر تم شکرواری بیج کا روزہ رکھو گے تو ہمیشہ تمہارا من صاف ہوگا. گرگت آرادھ کرتا. مرشد اور جماعت دونوں کے ساتھ محبت رکھو اور ان کے ساتھ ملو، یعنی جماعت میں بھی ملو، گرو کے ساتھ بھی ملو. چھائیں بہو پاون. اس سے تم پاک بنو گے. پاون کہتے ہیں پاک ہونے کو. کلینلینس ملے گی اور ڈرٹ گناہ نکل جائیں گے. 13واں پارٹ ہے. جی فرمان مانو تو پھیرا ٹڑے، پیر شاہ کہتا اتریے پہلے پار جی. تمہیں تیمرا پوری پامشو صحیح جان جو نردھار جی. یہ پاٹ ہاتھ سے لکھی ہوئی کتابوں کے اندر کچھ دوسری طرح لکھا ہوا ہے اور وہ ایسا ہے. جی فرمان مانو تو پھیرا ٹڑے، پیر شاہ کہتا اتریے پہلے پار جی. تمہیں ستے امرا پوری پامشو ایم جان جو نردھار جی. یہاں تمہیں تے ہے، مجھے لگتا ہے کہ ضرور اس میں ستے ہے، تو یہ ضرور کچھ پرنٹنگ کی مسٹیک ہے. تو یہ تمہیں ستے. اے مومنو اگر تم فرمان مانو گے تو تمہارا پھیرا ٹڑے گا. پھیرا ٹڑنے کا مطلب مرن جنم کے پھیرے میں سے نکل جاؤ گے، مکتی ملے گی، نجات ملے گی. اور اگر تم پیر شاہ کہو گے تو پیر شاہ کہتا ہوں اتریے پہلے پار. پیر شاہ کا مطلب پیر شاہ کا جاپ کرنا. اس زمانے کے اندر اس میں اعظم اس طرح جیسے آج مولا دیتے ہیں ایسا نہیں دیتے تھے. پیر سب کو کہتے تھے پیر شاہ کا جاپ کرو، پیر شاہ پیر شاہ. آج بھی وہ چیز چالو ہے. امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ فرمایا کہ جن کے پاس بیت الخیال کا بول نہیں ہے تو وہ پیر شاہ کا جاپ کرو یا علی کا جاپ کرو، یا علی کرو، پیر شاہ کرو. تو پیر شاہ کا جاپ کرنے سے اور شاہ اور پیر ان کا حکم ماننے سے فرمایا کہ تم کو نجات ملے گی. تمہیں ستیہ امرا پوری پامشو. حقیقت کے اوپر، سچائی کے اوپر، پنتھ کے اوپر، سچے راستے کے اوپر چل کے تم کو امرا پوری ملے گی، ایٹرنل لائف ملے گی. کسی مرنے والے کے بعد اگر امام جب دعا شیش دیتے ہیں تو فرماتے ہیں میں اس کی ایٹرنل پیس کے لیے دعا کرتا ہوں. یہ امرا پوری ہے. صحیح جان جو نردھار. اس بات کو بالکل سچا سمجھ کے ماننا، اس میں جھوٹ نہیں. جی ست پنتھ سوڑ کڑا سو یوگیو،
जमयो शशियर चंद्र जी जने मौला श्रविया एक मन जने स्वामी श्रेविया एक मन ते करे छे आनंद जी। सतपंथ 16 कड़ा सो उग्यो। कड़ा कहते हैं ताकत को, एनर्जी के अंदर जो पावर होती है उसको कड़ा कहते हैं। चांद के अंदर 16 किस्म की कुव्वत और पावर है, जिसमें एक तो बड़ी मशहूर ये है कि हमारी जितने भी ओशंस हैं, सीज हैं, उसके अंदर जो लहरें ऊंची नीची होती हैं, जिसको हाई टाइड और लो टाइड कहते हैं, ये चंद्र की वजह से होती हैं। और चंद्र जो है वो फूलों के अंदर सुगंध पैदा करता है और फलों के अंदर मिठास आती है, वो चांद की वजह से, उसकी किरणों की और उसकी वाइब्रेशन का असर ये है। तो फरमाते हैं कि जो सतपंथ है मजहब, उसमें वो सब की सब 16 कड़ा हैं, ताकतें हैं, कि जैसे चांद के अंदर 16 कड़ा हैं। एक और गिनान के अंदर पीर फरमाते हैं कि 4 कड़ा गुरु की 16 कड़ा हैं, उसमें 4 कड़ा इस मजहब के अंदर यानी जमात के अंदर हैं। जमात की 4 कड़ा जो हैं मैं उसका जिक्र करता हूं, और पीरों की बाकी की टोटल 16 कड़ा का जिक्र करना मुश्किल है। देखो दीनदारों, 4 कड़ा में पहली कड़ा ये है कि जमात दुआ देती है, आशीष मिलती है, और वो आशीष शाह पीर की होती है। ये आशीष देना, दुआ देना गत का काम है। दूसरी कला ये है कि गत गुनाह की माफी देती है। कोई दूसरा आदमी गुनाहों की माफी नहीं दे सकता, लेकिन गत जो है वो गुनाहों की माफी देती है। तीसरी कला जो गत की है तो तुम्हारी नेकियों और तुम्हारे दान पुण्य को कबूल करती है। मुखी कमरिया के हाथ में आप जब मौला का हक, शाह पीर का हक देते हो तो जमात है उसको कबूल करती है। और चौथी कला ये है कि गत जमात तुमको मोक्ष दिलाती है। ये 4 कला जो पीर की हैं, ये 4 कला पीर की 16 कला हैं, उसमें से 4 कला गत के अंदर हैं। और ये गत की 4 कला देखो, उसके अंदर एक और गिनान में गुरु पीर हसन कबीर दीनी का गिनान है। फरमाते हैं कि जमात में इतनी ताकत है कि कभी तुमने एक तिल जितना धर्म किया है और उसके सामने हाथी जितना बड़ा पाप गुनाह है, तो ये जमात की ताकत है कि तुम्हारे तिल को कबूल करे और उसमें इतनी ताकत डाले कि हाथी जितने गुनाह बख्शे जाएं। तिल धर्म हस्ती पाप गत मिली चुकावे। तो गत में ये जो 4 कड़ा हैं वो बहुत मजबूत और समझने की चीजें हैं। जिन्हें स्वामी श्रेया एक मन, जिसने अपने मौला को, अपने प्यारे को सच्चे सिदक दिल के साथ याद किया, तो फरमाया उसको मन की खुशी और सेटिस्फेक्शन और पीस ऑफ माइंड मिलेगा। मगर ये ऑर्डिनरी पीस ऑफ माइंड नहीं दीनदारों, ये जो आनंद है रूहानी नूरानी आनंद है। जे हरि है जिंदा कहता हस्ती नू दान, कायम पाया कहता दान तुरिंग जी, तमें सती लोक श्रेव जो भाई अमर गढ़ पामो आगड़ जी। है जिंदा कहोगे तो तुमको इतना सवाब मिलेगा जैसे एक हाथी हजर इमाम को तुमने मेहमानी की, और अगर तुम कायम पाया कहोगे तो तुमको इतना सवाब मिलेगा जैसे कि तुमने एक घोड़ा हजर इमाम को मेहमानी की। तुरिंग घोड़े को कहते हैं। तमें सती लोक श्रेव जो, ऐ मोमिनो मौला की इबादत करो, फरमान बरदारी करो, भाई अमर गढ़ पामो आगड़, और बाद में आगड़ का मतलब मौत के बाद तुमको एटर्नल मुकाम मिलेगा। छेला पाठ है जरूरो अमर गढ़ अमरा
અમરાપુરી, તમે સાંભળો મોમન વીરજી, સચ્ચે ઈમાને શાને શ્રેવજો એમાં બોલ્યા પીર હસન કબીરજી. હે મોમિનો, रूड़ो अमरगढ़ अमरापुरी, एटर्नल लाइफ की जो जगह है, फरमाते हैं बहुत खूबसूरत है. रूड़ो कहते हैं खूबसूरत को, रूड़ा मोमन भाई, अच्छे नेक खूबसूरत, ब्यूटीफुल, वो जगह बहुत ब्यूटीफुल है. तमें सांभड़ो मोमन वीर, मेरे भाइयों तुम इस बात को सुनो. यहाँ सांभड़ो का मतलब ये है कि इसको मानो, कबूल करो, सच्चे ईमाने, सच्चे ईमान के साथ. कभी मौला की इबादत फरमान बरदारी करोगे तो गुरु पीर हसन कबीर दिन फरमाते हैं कि तुमको ये अमरगढ़ मिलेगा. मौला आपका सुखी आबाद करें, ईमान की सलामती दे रहे, हकीकत की समझ दे रहे, हर गुनाह नाफरमानी से बचाए, आफतें बलाएं तकलीफें मुसीबतें दूर करे, बीमारियां दूर करे. मौला दीन में दुनिया के अंदर आपकी चढ़ती करे. मौला ज़ाहिर बातुन में नूर की इनायत करे. मौला ईमान सलामत रखे, जान माल आल औलाद आबरू इज्जत रोजी कमानी तंदुरुस्ती में बरकत देवे. मौलाना हाजिर इमाम दीन में दुनिया में आपके ऊपर राजी रहे, ज़ाहिर बातुन दीदार नसीब करे.